24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن پانچویں جماعت کی اسلامیات کے باب سوم کے حصہ الف پر مشتمل ہے، جس کا عنوان معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آئیے سب سے پہلے جانتے ہیں سبق کے حاصلات تعلم کے بارے میں. اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ اسراء اور معراج کا معنی و مفہوم سمجھ سکیں، سفر معراج کے واقعے سے اجمالی طور پر آگاہ ہو سکیں، مسجد اقصا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں جان سکیں، بیت المعمور، سدرۃ المنتہا اور عرش معلی کا مطلب سمجھ سکیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم معجزہ معراج اور اس کے اثرات سے آگاہ ہو سکیں. سبق کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے چند سوالات کے ذریعے مضمون کی تمہید اٹھائیں. مثلا، معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ مسجد اقصا کہاں واقع ہے؟ طلبہ کی حوصلہ افزائی کریں تاکہ وہ جواب دینے کی کوشش کریں. کتاب کی مدد سے طلبہ کو واقعہ معراج کے بارے میں بتائیں. یہ واقعہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عظیم الشان معجزہ ہے. اس واقعے کو اسراء اور معراج بھی کہا جاتا ہے. طلبہ کو کتاب کی مدد سے اسراء اور معراج کے لغوی معنی سمجھائیں. طلبہ کو بتائیں کہ معراج سے مراد وہ سفر ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد حرام سے مسجد اقصا اور پھر ساتوں آسمانوں تک رات کے ایک مختصر سے حصے میں کیا. اس رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی نشانیاں دیکھیں اور جنت اور دوزخ کا مشاہدہ بھی کیا. معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے. طلبہ کو کتاب میں دی گئی آیت میں ترجمہ سنائیں. انہیں بتائیں کہ یہ ایک معجزہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کروایا. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے ابتدائی حصے کی بلند آواز میں پڑھائی کروائیں. کتاب کی مدد سے طلبہ کو معراج کی رات کے بارے میں بتائیں. انہیں بتائیں کہ رجب کی 27ویں رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے کہ حضرت جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف معراج کی خوشخبری سنائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات سفر براق پر کیا. براق کی رفتار بجلی سے بھی زیادہ تیز تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد اقصا، جسے بیت المقدس بھی کہا جاتا ہے، پہنچے تو وہاں پہلے سے ہی تمام انبیاء کرام علیہ السلام موجود تھے. تمام انبیاء کرام علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت میں نماز ادا کی. اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء بھی کہا جاتا ہے. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے معراج کی رات والے حصے کی بلند آواز میں پڑھائی کروائیں. طلبہ کو بتائیں کہ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمانوں کی طرف تشریف لے کر گئے تو مختلف آسمانوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات مختلف انبیاء کرام علیہ السلام سے ہوئی. اس کے بعد کتاب کی مدد سے طلبہ کو بتائیں کہ کس آسمان پر کس نبی علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، اور طلبہ سے سبق کے آسمانوں کی طرف سفر والے حصے کی بلند آواز میں پڑھائی بھی کروائیں. سرگرمی، طلبہ سے کہیں کہ واقعہ معراج پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات
جن انبیاء کرام علیہ السلام سے ہوئی ان کی ترتیب سے فہرست تیار کریں. یہ سرگرمی کتاب کے صفحہ نمبر 32 پر بھی کروائی جا سکتی ہے. سبق کے اگلے حصے میں طلبہ کو بتائیں کہ خانہ کعبہ کے عین اوپر ایک مقام ہے جسے بیت المعمور کہا جاتا ہے. یہ مقام فرشتوں کا قبلہ ہے اور یہاں روزانہ 70,000 فرشتے عبادت اور طواف کرتے ہیں. آسمانوں کے سفر کے دوران رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 7th آسمان پر یہ مقام دکھایا گیا. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے بیت المعمور والے حصے کی بلند آواز میں پڑھائی بھی کروائیں. طلبہ کو بتائیں کہ بیت المعمور کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرت المنتہا کے مقام پر لے گئے. اس سے آگے حضرت جبرائیل علیہ السلام نہیں گئے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا انتہائی قرب نصیب ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہوئے اور اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے بہت سے احکامات دیے جن میں نماز بھی شامل ہے. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے سدرت المنتہا والے حصے کی بلند آواز میں پڑھائی کروائیں. طلبہ کو بتائیں کہ واقعہ معراج کے دوران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت اور جہنم کے مناظر بھی دکھائے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ جو لوگ دنیا میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا اور جو لوگ نافرمانی کریں گے انہیں جہنم میں پھینکا جائے گا. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے اس حصے کی بلند آواز میں پڑھائی کروائیں. سبق کے اس حصے کے لیے طلبہ کو بتائیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج سے واپس آ کر اس واقعے کا ذکر قریش سے کیا تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننے سے انکار کر دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیت المقدس کے بارے میں کیے گئے تمام سوالات کا درست جواب اور نشانیاں بھی بتائیں. پھر بھی انہوں نے یقین نہیں کیا. طلبہ کو مزید بتائیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بغیر کسی ثبوت کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا یقین کیا اور تصدیق کی جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں صدیق کا لقب دیا. اس کے بعد طلبہ سے سبق کے واقعہ معراج اور کفار کا رد عمل والے حصے کی بلند آواز میں پڑھائی کروائیں. پڑھائے گئے سبق سے متعلق طلبہ کی جانچ کے لیے ان سے پوچھیں کہ واقعہ معراج کیا ہے، واقعہ معراج سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے. گھر کے کام کے لیے طلبہ کو معراج کے سفر کے دوران حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن مقامات پر تشریف لے کر گئے اور جن انبیاء کرام علیہ السلام سے ملاقات کی ان کی فہرست کاپی پر تیار کر کے لانے کا کہا جا سکتا ہے. محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن 5th جماعت کی اسلامیات کے باب سوم کے حصہ الف پر مشتمل ہے جس کا عنوان معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آئیے سب سے